बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम। इमरान खान डट गया और किसी भी तरह का कंप्रोमाइज करने से वाज़े इनकार कर दिया है। आज अटक जेल से अडयाला जेल जब उनको मुंतकिल किया गया तो उस वक्त क्या हुआ, इस हवाले से तफसील आपके सामने रखनी है। ब्रिगेडियर गिरफ्तार हैं और लाहौर हाई कोर्ट के अंदर एक दरख्वास्त दी हुई थी। अब इस पर आज फैसला सुनाया गया है। इसकी तफसीलात भी आपके सामने रखनी है। इस वक्त सऊदी अरब के अंदर इसराइल का एक आला सती वफद पहुंचा है। इस वफद के अंदर कौन शामिल है और दूसरी तरफ इसराइली वज़ीर आज़म ने क्या बड़ा ऐलान किया है अक़वाम मुत्तहिदा के अंदर, और अब पाकिस्तान पर इसके क्या असरात मुरतब होंगे, क्या पाकिस्तान इसराइल को तस्लीम कर सकता है, इस पर भी हम आज की वीडियो में बात करेंगे। उम्मीद है आप समाअत करेंगे और अपने कीमती फीडबैक से ज़रूर आगाह करेंगे। इस वक्त पाकिस्तान के अंदर जिस तरह के हालात हैं, यकीनी तौर पर आलमी सतह पर जो अमेरिका की मुखालफत है, उस तनाज़र के अंदर बहुत सारी चीज़ें देखने की ज़रूरत है। इमरान खान के एब्सोल्युटली नॉट के बाद जिस तरह उन पर सख्तियाँ की गई और अब जो उनके साथ किया जा रहा है, इसको अगर आलमी तनाज़र के अंदर हम देखें तो इस वक्त सऊदी अरब इसराइल को तस्लीम करने के हवाले से बिल्कुल करीब है। सऊदी अरब का एक आला सती वफद हमास के रहनुमाओं के साथ मुलाकातें कर रहा है और दूसरी तरफ इसराइल का जो वज़ीर सियाहत है, उनकी सरबराही के अंदर एक आलमी कॉन्फ्रेंस के अंदर वो सऊदी अरब के अंदर शिरकत के लिए आए हैं। और ये पहला इसराइली वफद है जो बाज़ाब्ता तौर पर सऊदी अरब पहुंचा है। इसकी कुछ तफसीलात तो मैं आपके सामने रख रहा हूँ और इस कंटेक्स्ट के अंदर जब आप सारी चीज़ों को कड़ियाँ से कड़ियाँ मिलाने की हम कोशिश करेंगे तो नवाज शरीफ अगले वज़ीर आज़म के तौर पर क्यों नागुज़ीर हैं, तो ये सारी कहानी इस हवाले से भी खुलती हुई हमें दिखाई दे रही है। अब ये इसराइल के वज़ीर सियाहत हाइम काटस ये मंगल के रोज़ सऊदी अरब के पहले आला सती वफद पर आज दौरे पर रियाद पहुंचे हैं। इनकी वजारत ने जो बयान जारी किया है उसके मुताबिक सऊदी अरब में इसराइल के किसी सरकारी वफद की सरबराही करने वाले ये पहले वजीर हैं। वो रियाद में अक़वाम मुत्तहिदा की वर्ल्ड टूरिज्म ऑर्गेनाइजेशन की तकरीब में शिरकत कर रहे हैं। कार्टर्स के दफ्तर ने कहा है कि 2 रोज़ा दौरे में वो अपने हम मनसबों के साथ मुलाकात करेंगे और इस बात की वजाहत किए बगैर कि इस तरह के मुज़ाकरात में कौन कौन से ममालिक शरीक हो रहे हैं, ये बताया गया कि इसराइली वजीर का ये तारीख़ी दौरा एक ऐसे वक्त में हो रहा है जब अल रियाद ने गुज़श्ता 3 दहाइयों में पहली मरतबा अपना एक वफद मकबूजा मगरबी किनारे में भेजा है, जबकि अमरीका अपने दोनों दरीना इत्तेहादियों इसराइल और सऊदी अरब पर ताल्लुकात मामूल में पर लाने के लिए दबाव डाल रहा है। अब ये जो सारी सूरत हाल है, इस तनाज़र में देखें तो अभी थोड़ी देर पहले इसराइल के जो वज़ीर आज़म हैं नेतन्याहू, उनकी एक स्टेटमेंट आई है जो अगली पेशरफ्त है। आपको इल्म है 2 हफ्ते पहले जो मोहम्मद बिन सलमान है, उन्होंने भी इस बात का इंदिया दिया था कि इसराइल और सऊदी अरब जो मामलात हैं वो हल करने के करीब पहुंच गए। तो आज जो इसराइली वज़ीर आज़म है, उन्होंने यूनाइटेड नेशंस के अंदर जो तकरीर की है उसके अंदर उन्होंने कहा है कि हम सऊदी अरब के साथ एक तारीखी अमन मुआहदे के करीब है। यरूशलेम और मक्का के दरमियान अमन, इसहाक और इस्माइल की औलादों के दरमियान अमन। तो ये ज़ाहिर करता है कि सऊदी अरब जल्द इसराइल को तस्लीम करने जा रहा है और जब सऊदी अरब इसराइल को तस्लीम करेगा तो उस वक्त पाकिस्तान और कुछ दीगर ममालिक जैसा कि इसराइली जो वज़रा हैं उन्होंने इसका इजहार भी किया है। वज़ीर ख़ारजा ने चंद दिन पहले कि एशिया के चंद आम ममालिक जिनके साथ पहले ताल्लुकात नहीं है वो भी इसराइल को तस्लीम करेंगे और कुछ ऐसे लोग पिछले जो है वो चंद महीनों के अंदर इसराइल जा चुके हैं जो पाकिस्तान से जिनका ताल्लुक है। तो अब इस मामले के अंदर जो नवाज शरीफ जैसी शख्सियत है, जो आलमी एस्टैब्लिशमेंट पर जिनके असरात हैं और करप्ट लोग ज़ाहिर है वो मोरे होते हैं, मुख्तलिफ इस तरह के जो होते हैं जो आलमी तंजीमात होती हैं, तो यकीनी तौर पर इन हालात में जब इमरान खान तो वादे कर चुके हैं कि एब्सोल्युटली नॉट है और इसराइल को कभी तस्लीम नहीं करेंगे, कायदे आज़म मोहम्मद अली जिन्ना का जो मौक़िफ़ है हम उसी मौक़िफ़ पर रहेंगे, तो नवाज शरीफ इस तरह के माहौल के अंदर जो है वो सूट करता है ताकि वो जो पाकिस्तान पर मुआशी पाबंदियाँ हैं इसका वावेला करके इस तनाज़र के अंदर इसराइल को तस्लीम करने के करीब मुमकिन तौर पर आइंदा आने वाले जो साल है उसके अंदर जो हालात हैं वो इस तरफ बढ़ते हुए दिखाई दे रहे हैं। अब दूसरी तरफ एक और बड़ी डेवलपमेंट है और वो है एक ब्रिगेडियर साहब, आपको 2 दिन पहले बताया था कि उनको जो है वो गिरफ्तार किया गया है
اور یہ پاک فوج کی طرف سے ان کو گرفتار کیا گیا. وہ DHA کوئٹہ جو ہے وہ چلا رہے تھے اور ان پر کرپشن کا اور کچھ اور ملکی سلامتی کے معاملات کا جو ہے وہ بظاہر الزام لگا ہے. تو لاہور ہائی کورٹ راولپنڈی بینچ کے اندر ان کی جو اہلیہ ہیں بریگیڈیئر صاحب کی، انہوں نے ایک درخواست دی کہ حبس بے جا کے اندر ان کو رکھا ہوا ہے تو ان کو پروڈیوس کیا جائے کورٹ آف لا کے سامنے. اور جو لاہور ہائی کورٹ کے جج ہیں انہوں نے ان کا حکم بھی دیا کہ ان کو عدالت کے اندر پیش کیا جائے، لیکن آج ان کو عدالت میں پیش نہیں کیا گیا. لیکن لاہور ہائی کورٹ نے جو فیصلہ ہے وہ سنایا. میں تھوڑی تفصیل آپ کے سامنے رکھتا ہوں. عدالت نے کہا ہے کہ پاکستان آرمی کا افسر وفاقی حکومت کی وزارت دفاع کے کنٹرول میں اپنے فرائض سر انجام دے رہا ہے اور آرمی ایکٹ کے تابع ہے. اس سے قبل عدالت نے حاضر سروس بریگیڈیئر اختر سبحان کو عدالت حکم کے باوجود پیش نہ کرنے اور ان کی فوج کی تحویل سے متعلق درخواست پر فیصلہ محفوظ کیا تھا. لاہور ہائی کورٹ راولپنڈی بینچ کے جسٹس جواد حسن نے گزشتہ سماعت پر وزارت دفاع کو یہ حکم دیا تھا کہ وہ 26 ستمبر کو بریگیڈیئر اختر سبحان کو عدالت میں پیش کریں. آج جو سماعت ہوئی ہے تو وزارت دفاع کی طرف سے جو جواب جمع کروایا گیا ہے اس میں کہا گیا کہ حاضر سروس بریگیڈیئر سنجیدہ نوعیت کے جرائم میں ملوث ہے جن کا کمانڈنگ افسر نے نوٹس لیا اور انہیں گرفتار کر لیا گیا. پھر جواب کے اندر کہا گیا کہ ملزم کی گرفتاری آرمی ایکٹ کے سیکشن 73 کے تحت ہوئی ہے اور تمام قانونی تقاضے پورے کیے گئے، اس لیے بریگیڈیئر سبحان اختر کو حبس بے جا میں رکھنے کا سوال ہی پیدا نہیں ہوتا. عدالت نے اس بارے میں محفوظ فیصلہ سناتے ہوئے بریگیڈیئر سبحان کی اہلیہ عمیرہ سلیم کی حبس بے جا کی درخواست مسترد کر دی ہے اور عدالتی فیصلے میں یہ کہا گیا ہے کہ آئین کے آرٹیکل 199(3) سے متعلق معاملات میں آئینی دائرہ اختیار بہت محدود ہے اور اس آرٹیکل کے تحت فوج کی حراست میں موجود شخص کے حوالے سے عدالت کوئی حکم جاری نہیں کر سکتی. اب یہ چونکہ فوجی بھی تھے اور وہ فوج کی کسٹڈی کے اندر تھے تو لاہور ہائی کورٹ نے یہ فیصلہ سنایا ہے، لیکن جو سویلین اس وقت فوجی عدالتوں کے اندر ہیں یقیناً اس پر قانونی اعتبار سے جو سوالات ہیں وہ اٹھ رہے ہیں. اب صحافی ہیں نصرت جاوید. ایک چیز آپ کو علم ہے کہ آج عمران خان نے کہا کہ مجھے کسی اور جگہ شفٹ کرنے کی ضرورت نہیں ہے، لیکن اس کے باوجود اسلام آباد ہائی کورٹ کا جو فیصلہ ہے وہ چونکہ آ چکا تھا اور تحریک انصاف نے ہی درخواست دی تھی تو اب عمران خان کو شام کو جو ہے وہ منتقل کیا گیا ہے اٹک جیل سے اڈیالہ جیل. اب اڈیالہ جیل کے اندر کچھ لوگوں نے کہا کہ یہ اچھی خبر ہے اور کچھ کا کہنا ہے کہ یہ بری خبر ہے. اس کی بنیادی وجہ یہ ہے کہ اس وقت جو سائفر کا مقدمہ چل رہا ہے اس کے اندر عمران خان کو سزا دلوانے کی کوشش کی جائے گی اور اس میں ظاہر ہے پہلے شاہ محمود قریشی تھے، وہ اسلام آباد عدالت کے اندر پیش ہوتے تھے اور جج کو جانا پڑتا تھا اٹک. تو اب یہ دونوں جو ملزمان ہیں جو اس مقدمے کے اندر عمران خان اور شاہ محمود قریشی جن کو ہتھکڑی پہنا کر لایا جاتا ہے اور آپ دیکھیے کہ بڑے بڑے جو یہاں پہ تھے لوگ ان کو ایسا نہیں کیا گیا. یہ شاید امریکہ کو اچھا پیغام دیا گیا ہے. بہرحال وہ جس انداز کے اندر اب دونوں چونکہ عمران خان جو ہے وہ بھی اب عدالت کے اندر جو پیشیاں ہیں ان کے اندر پیش ہوں گے اور شاہ محمود قریشی بھی پیش ہوں گے اور اس مقدمے کے اندر بھی چونکہ ان کیمرہ سماعت ہوتی ہے، میڈیا کو زیادہ اجازت نہیں ہوتی تو وہ کہتے ہیں سنجیاں ہون گلیاں وچ مرزا یار پھرے، تو جس طرح چاہیں گے وہ سزا دیں گے تو اس کے اندر بھی سزا ہو سکتی ہے. تو اب عمران خان جو ہے انہوں نے کسی بھی طرح کمپرومائز کرنے سے انکار کر دیا اور کوئی بھی اسٹیبلشمنٹ اور تحریک انصاف کے مابین بتایا جا رہا کہ ابھی تک کوئی پیش رفت جو ہے وہ نہیں ہوئی اور اس کے ہونے کا امکان بھی کم ہے. لیکن یہاں پر بالآخر ظاہر ہے کرنا تو پڑے گا. اگر عوام جو ہے وہ جس طرح سوئی ہوئی ہے، عوام باہر نہیں نکل رہے خوف اور ڈر کی وجہ سے، تو یہی اصل میں ان طاقتوں کی کامیابی ہوتی ہے جو اس طریقے سے کیا جا رہا ہے. اب جو ہے وہ نصرت جاوید سینئر صحافی ہیں، انہوں نے بتایا کہ وہ کہتے ہیں کہ قیدی نمبر 804 فی الحال کوئی کمپرومائز کرنے کے لیے آمادہ نہیں ہوں گے. ان کا اٹک جیل سے اڈیالہ جیل جانا کوئی خیر کی خبر نہیں ہے. پی ٹی آئی والے خواہ مخواہ خوش ہو رہے ہیں. میرا ذاتی خیال ہے کہ عمران خان کے ساتھ جو بائیڈن انتظامیہ کا رویہ متعصبانہ تھا، عمران خان نے اپنے بیانات سے مزید آنکھ بھڑکا دی. بائیڈن کا پاکستان کے ساتھ رویہ وہ اول روز سے متعصبانہ ہے. بائیڈن جب اوباما کا وائس پریزیڈنٹ تھا اس وقت بھی کہتا تھا کہ مسئلہ افغانستان نہیں ہے بلکہ مسئلہ پاکستان ہے. اسی وجہ سے اس وقت یہ ڈرون وغیرہ تھے. اس بھڑکتی آگ میں عمران خان نے مزید آگ لگائی اور اپنے رویے سے پیچھے نہیں ہٹے. جو جب سائفر کا مقدمہ سننے کے لیے پہلے اڈیالہ جاتے ہیں پھر اٹک جاتے ہیں، اس آنے جانے کو حل کیا گیا ہے. باقی اس میں پی ٹی آئی کے لیے کوئی خوشخبری نہیں، وہ ایسے ہی اچھل رہے ہیں. شاہ محمود قریشی اور عمران خان کو اڈیالہ میں ایک ہی جگہ بٹھا کر اس مقدمے کو تیزی سے چلانا تاکہ جلد از جلد اس کا فیصلہ کیا جا سکے، یہ اصل خبر ہے. اب یہی اصل جو ہے وہ خبر لگتی ہے کہ ممکن ہے عمران خان کو عدالت یہاں بھی
نہ لایا جائے سائفر مقدمے کے اندر، اور اڈیالہ جیل کے اندر ہی جائز صاحب پہنچے اور شاہ محمود قریشی اور عمران خان جو ہے ان کو لایا جائے اور وہ وہاں پر جو ہے وہ اس کی سماعت کریں۔ تو اس وقت تک عمران خان چونکہ اپنے موقف سے ہٹ نہیں رہے، اور دوسری طرف جو اسٹیبلشمنٹ ہے وہ ظاہر ہے وہ بھی اپنے موقف سے نہیں ہٹے گی، اور وہ ہمیشہ چونکہ سیاستدان ان کے سامنے گھٹنے ٹیکتے ہیں، عوام کے جو نمائندے ہیں وہ گھٹنے ٹیکتے ہیں، انسانی حقوق کی جو خلاف ورزیاں ہو رہی ہیں، جو لوگوں کے کاروبار بند ہو رہے ہیں، جو انتقامی کارروائیاں ہو رہی ہیں، اور آج ایک خاتون کا جو ہے وہ کوٹ لکھپت جیل سے ایک خط آیا ہے، وہ خط اتنا دردناک ہے کہ وہ بیماری کے اندر مبتلا ہے اور اس کا علاج نہیں ہو پا رہا، اور اس طرح کتنے جو قیدی ہیں ان کو جو ہے وہ اس طریقے سے سلوک کیا جا رہا ہے، آپ اندازہ کیجئے۔ وہ خط کسی اگلی ویڈیو کے اندر میں آپ کے سامنے رکھوں گا۔ اجازت دیجیے گا، اللہ حافظ۔